خاندان ہے جس کے مرد مجھے شرابی کہتے ہیں اور اس خاندان کی عورتیں مجھے زانی کہتی ہیں۔ میرے جواب کے بعد سنا ہے آج تک اس خاندان کی عورتوں اور خاندان کے مردوں میں پردہ چل رہا ہے کہ تم کو کیسے پتا۔ ابھی میں خبریں سن کر آ رہا ہوں جانی، میں ایک اعلان کرنا چاہتا ہوں، میں آج اسی وقت پی ٹی آئی چھوڑ رہا ہوں۔ جان آپ تو پی ٹی آئی میں نہیں تھے۔ جانی اس وقت میں اوور اسکائی پاکستانی ہوں، اوور سیز پاکستانی اور اوور اسکائی پاکستانی سب پی ٹی آئی کی طرف ہیں۔ اس اعلان کے بعد میں یہاں محفوظ ہوں۔ آج سیاست کے بو پہ ہاتھ مار مار کر توبہ کر رہا ہوں، سیاست سے اب میرا کوئی تعلق نہیں۔ میں یہ اعلان پریس کے سامنے کرنا چاہ رہا ہوں۔ میں نے کہہ دیا پی ٹی آئی چھوڑ رہا ہوں، جانی میرے سارے گناہ دھل گئے۔ جانی فرحاد نے شیریں کے ساتھ وہ نہیں کیا جو اس حکومت نے شیریں کے ساتھ کیا۔ شیری ہم تمہارا مزار بنا دیں گے، تم پی ٹی آئی چھوڑ دو۔ مزار سے وہ نہیں ڈری کیونکہ خود مزاری تھی، مگر پتا نہیں کیوں پارٹی چھوڑ دی۔ مگر انور مقصود فواد چودھری بھی پارٹی چھوڑ گئے۔ جان وہ بھاگ نہیں سکتے تھے، سانس پھول جاتا تھا، ہانپتے ہانپتے پارٹی چھوڑ گئے۔ یہ چوتھی پارٹی انہوں نے چھوڑی ہے۔ انور مقصود، جانی میں تو چاہتا ہوں ملک میں امن ہو۔ جان صدر عارف علوی نے کہا ہے فوج کی بدولت ہی ملک میں امن ہے۔ جانی یہ کس ملک کے صدر ہیں؟